أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود صدق الله العظيم. ترجمہ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے. اور یاد کرو جب ہم نے اس گھر خانہ کعبہ کو لوگوں کے لیے رجوع اور اجتماع کا مرکز اور جائے امان بنا دیا اور حکم دیا کہ ابراہیم کے کھڑے ہونے کی جگہ کو مقام نماز بنا لو, اور ہم نے ابراہیم اور اسماعیل کو تاکید فرمائی کہ میرے گھر کو طواف کرنے والوں اور اعتکاف کرے والوں اور رکوع و سجود کرنے والوں کے لیے پاک صاف کر دو. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, اور آپ کو میں رمضان عشق ہے سحری ٹرانسمیشن میں خوش آمدید کہوں گی. آپ کے سامنے قاری اسد الحق نے جو آیت مبارکہ تلاوت کی ہیں سورۃ البقرہ کی, ان میں اللہ تعالیٰ کا واضح ارشاد ہے جو اپنے پیغمبر حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو کہ اعتکاف کرنے والوں کے لیے, رکوع اور سجود کرنے والوں کے لیے میرے گھر کو پاک اور صاف کر دو. سو آج جبکہ 19واں روزے کی شب ہے, اور کل سے بہت سارے لوگ جو ہیں جو اللہ تعالیٰ پہ ایمان رکھتے ہیں اور اس مہینے کو اپنے لیے رحمت اور مغفرت کا ذریعہ بناتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ پہ عمل کرتے ہوئے کوشش کریں گے کہ زندگی میں جو چند دن ہمیں میسر آئے ہیں, اور بہت خاص دن جس میں کہ ہمیں پاک راتوں میں سے کوئی ایک رات جو ہے وہ ہزار مہینوں سے بہتر عبادت کی رات بھی میسر آ سکتی ہے, سو ہم ان کو بہترین طریقے سے استعمال کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کی اور اپنے گناہوں کی مغفرت حاصل کرنے کی کوشش کریں. یہ جو ایک سلسلہ ہے اسے اعتکاف کہتے ہیں, اور اعتکاف کا مطلب ہے ٹھہر جانا, رک جانا. میں ان ساری باتیں اس لیے کر رہی ہوں کہ جو 10 دن ہے نا,
جس میں ہم اپنے عزیز و اقارب کو، دنیا کو، اس کی مصروفیات کو، اس کی رنگینی کو، اس کی گہما گہمی کو، گھر میں ہونے والی سحری اور افطار کی لذت کو چھوڑ کر مسجد میں گوشہ نشینی اختیار کرتے ہیں، اور مطلب صرف ایک ہوتا ہے کہ کسی طرح سے ہم اپنے رب کو راضی کر لیں۔ تو یہ چند مخصوص دنوں کے لیے اس کا تذکرہ قرآن پاک میں جا بجا ملتا ہے، اور قرآن پاک میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ورثے کہتے ہیں خلوت نشینی کا بھی تذکرہ کیا ہے، اور انہوں نے اس طرح سے کیا، اور ہم نے موسیٰ سے 30 راتوں کا وعدہ فرمایا تاکہ وہ ہارون کو اپنا نائب پر بنا کر خود دنیا ترک کر کے کوہ طور پر تشریف لے آئیں، جو کہ آپ تشریف لے گئے، اور پھر مزید 10 راتیں ملا کر 40 کر دیں۔ یعنی 40 راتوں کا ذکر ہوا ہے قرآن پاک میں، جس کے بعد تورات عطا ہوئی تھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی خلوت نشینی کا بھی تذکرہ ہوتا ہے سورہ مریم آیت نمبر 48 میں، اور میں تم سب سے اور ان بتوں سے جنہیں تم اللہ کے سوا پوچھتے ہو کلیتاً کنارہ کش ہوتا ہوں، اور میں اپنے رب کی عبادت میں یکسو ہو کر مصروف ہوتا ہوں، امید ہے میں اپنے رب کی اس عبادت کے باعث اس کے کرم سے ہرگز محروم نہ رہوں گا۔ میں اپنے آج کے جو مہمان ہیں ان کا آپ سے تعارف کراؤں گی۔ سب سے پہلے علماء کرام میں ڈاکٹر جمیل راٹھور صاحب میرے ساتھ ہیں، بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، تشریف آوری کا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ علامہ آغا نادر جعفری صاحب میرے ساتھ ہیں، بہت شکریہ آغا صاحب، آپ بھی میرے ساتھ ہیں۔ میرے ساتھ مولانا اظہر الاسلام صاحب بھی ہیں، شکریہ تشریف آوری کا۔ اور میرے ساتھ ہمارے پاس خوبصورت کلام پیش کرنے والے بہت سے معتبر محترم لوگ موجود ہیں۔ سب سے پہلے بھائی فرحان علی وارث، السلام علیکم، بہت شکریہ، آپ کے لیے بھی دعا گو رہتے ہیں ہم۔ میرے ساتھ ریحان، الحاج ریحان قریشی قادری صاحب ہیں، آپ بھی ماشاء اللہ بہت سینئر پڑھنے والوں میں شمار ہوتے ہیں۔ اور میرے ساتھ ریحان قادری صاحب بھی موجود ہیں، بہت شکریہ تشریف۔ اصل میں آپ کا نام نہیں بھول رہی تھی، میرے کان میں پروڈیوسر کچھ کہہ رہے تھے تو میں وہ سننے میں۔ کراچی میں سحری کا وقت ختم ہونے میں 2 گھنٹے باقی ہیں، میں آپ کا نام جو ہے اس میں ویسے میں عادی ہو چکا ہوں۔ نہیں، مجھے آپ کا نام بہت پکا یاد ہو گیا۔ اور اروسا جی بھی ہمارے ساتھ، السلام علیکم، مہناز بیگم کی بہن ہے جی، اور آج آپ بھی سلام پیش کریں گی۔ بالکل فرحان بھائی، پھر ہم اپنی گفتگو شروع کرنے سے پہلے میں آپ ہی سے درخواست کرتی ہوں، میرے ساتھ بیٹھے ہوئے لوگوں میں سے اب جو نمبر جس طرح جس طرح آئے گا اسلام کلام کی ریکویسٹ کرتے جائیں گے کوئی ایک، چونکہ آج مولا علی کی منقبت پڑھوں گا تو بہتر ہے کہ پہلے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لی جائے۔ جی، نعت رسول مقبول ہو جائے، پھر منقبہ پڑھنا ہو۔ صلی علی نبی، صلی علی محمد، صلی علی طبیب، صلی علی محمد۔ فرما جی آپ کی اجازت سے اور فرحان بھائی کے موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے قول سے آغاز کر رہا ہوں، مولا کی وسادت سے پیش کر رہا ہوں کہ من کنتو مولا من کنتو مولا من کنتو مولا فہذا مولا مولا علی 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 مول
بنے بنے ماشاءاللہ بنے صوفی جذبات میں بہنے والے قلندر بنے عشق میں جلنے والے قلندر بنے عشق میں جلنے والے خطب بن گئے رہے جو غم سہنے والے بنے بن گئے گائے کہنے والے علی مولا مولا علی مولا مولا علی مولا پیشوائے تمام ریلدان کے سگے کوئے شیر یزدان علی مولا مولا علی مولا بیدم یہی تو پانچ ہے مقصود کائنات خیر اللسان مصطفیٰ حسن حسین آمدید رمضان عشق ہے سحری ٹرانسمیشن میں. جیسے کہ میں نے اپنے ابتدائیہ میں ذکر کیا ہے کہ بہت سارے وہ لوگ جن کا ارادہ ہے کل سے اعتکاف کے لیے بیٹھنے کا, آج ہم نے اسی کے اوپر اپنی گفتگو کا اہتمام کیا ہے کہ ہم جان سکیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ ہے, اور خاص طور پہ رمضان المبارک کے آخری 10 دن جو آپ اعتکاف فرمایا کرتے تھے, تو کیا مسنون وظائف طریقے اور آد دعائیں ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ کیا شرائط ہیں اس کی, پھر کس طرح سے ہم اس کو نبھا سکتے ہیں. سو ڈاکٹر صاحب, میں آپ سے شروع کرنا چاہوں گی, اور فقہی مسائل جو ہے اس کے اوپر آج زیادہ میں آپ لوگوں سے جاننے کی کوشش کروں گی. سب سے پہلے تو یہی کہ کن لوگوں کے اوپر یہ واجب ہے, اور کیا یہ فرض ہے, واجب ہے, نفلی ہے, کیا اس میں کیا اقسام ہوتی ہیں, کوئی کوئی مختلف قسم کی صورتحال ہوتی ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلی بات تو میں یہ عرض کروں گا کہ جب انسان اللہ کے لیے کھانا چھوڑتا ہے, پینا چھوڑتا ہے, اس کے لیے جو حقوق ازواج کے تقاضے ہیں انسان وہ چھوڑ دیتا ہے, تو یہ محبت کے اسٹیجز ہیں. جب انسان یہ تمام چیزیں چھوڑتا ہے, کیوں کہ میرا رب کھاتا نہیں, وہ پیتا نہیں, وہ حقوق ازواج سے پاک ہے, تو میں تخلقو باخلاق اللہ, اللہ کی صفات سے متصف ہونا چاہتا ہوں, حدیث مبارک. تو بندہ جب اللہ کی محبت سے سرشار ہوتا ہے تو پھر وہ چند دنوں کے لیے دنیا و ما فیہا کو چھوڑتا ہے, ان سے قطع تعلق کرتا ہے, اپنی بہت ساری لذتوں کو چھوڑ دیتا ہے, اور پھر خلوت میں آ جاتا ہے. اور مثل مشہور ہے کہ خلوت ہی میں جلوت ہے, اور اس خلوت میں جو لذت ہے وہ دنیا کی کسی اور جگہ پر مل نہیں سکتی. تو انسان فراق کی ساری زنجیروں کو توڑتا ہے, ہجر کی ساری بندشوں کو توڑتا ہے, اپنا رب کا ہو جاتا ہے, اور نیاز مند ہو کر, سر بسجود ہو کر بس ایک ہی تقاضا کرتا ہے, رب میں تیرا ہونے کے لیے آ گیا ہوں, اب تو میرا ہو جا. تو انسان اپنے رب کو پانے کے لیے, اپنے رب کو منانے کے لیے, اپنا رب کے رب کا ہو جانے کے لیے شیطان سے دوستی چھوڑ کر رحمان سے ناتا جو توڑ چکا تھا اسے دوبارہ سے بحال کرنے کے لیے آتا ہے. اور جب خشوع و خضوع کے ساتھ, ایمان و ایقان کے ساتھ بندہ اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے, تو پھر اسے جلوہ حق کے وہ اسرار, وہ رموز, اور ایسے اللہ تبارک و تعالی اس پر حالات منکشف کرتا ہے کہ یقیناً یہ خلوت خلوت نہیں رہتی بلکہ اللہ کی معیت میں جلوت بن جاتی ہے. ٹھیک ہے, لیکن کیا یہ فرض ہے یا یہ نفلی عبادت ہے یا یہ واجب ہے؟ اگر آپ کسی روزے کی منت کرتے ہیں اور ساتھ میں آپ اعتکاف بھی کی نیت کرتے ہیں, تو یقیناً آپ اگر جب بھی اعتکاف کریں, خاص طور پر واجب اعتکاف اس وقت ہوتا ہے جب آپ منت کریں کہ اے رب کائنات میں فلاں دن میں تیری رضا کے لیے یہ اعتکاف کروں گا, تو وہ واجب اعتکاف ہوتا ہے. اور یہ جو ہم اعتکاف کرتے ہیں رمضان کے آخری 10 دنوں میں,
تو یہ مسنون اعتکاف ہوتا ہے. اچھا. یہ سنت اعتکاف رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ ہے. اور کچھ نفلی اعتکاف بھی ہوتے ہیں جو کہ آپ ایک دن کے لیے بھی کر سکتے ہیں, آپ کچھ ایک سیشن کے لیے بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. آپ عصر سے لے کر مغرب تک اور مغرب سے لے کر عشاء تک یہ نفلی اعتکاف ہوا کرتے ہیں, لیکن مسنون اعتکاف رمضان کے آخری عشرے میں, گو کہ سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف عشروں میں اعتکاف کیا, لیکن چونکہ آپ کا آخری اکثر اعتکاف آپ کا آخری عشرے میں تھا تلاش شب قدر کے لیے, لہذا ان 10 دنوں میں اعتکاف کرنا کہ 20ویں روزے کے سورج غروب ہونے سے پہلے پہلے مسجد میں پہنچ جائیں, اور جب چاند طلوع ہو جائے عید الفطر کا تو اس وقت آپ واپس آتے ہیں. اور یہ اعتکاف ہر عاقل کے لیے, اس کے لیے بالغ کی شرط نہیں ہے, بلکہ سمجھدار ہو, یعنی عمر 12, 14, 8, 9 جیسے 6, 7 سال کے بچے بھی, 8 سال کے بچے بھی بیٹھے ہوتے ہیں, تو مقصد ایسا ہو کہ جو کہ عقل رکھتا ہو, شعور رکھتا ہو کہ مسجد کے آداب کیا ہیں, کس طرح نماز پڑھتی ہے. ایک تو وہ بچے نا جو مسجدوں میں نماز کے دوران ادھر ادھر کھیل رہے ہوتے ہیں, لیکن ایک وہ بچے بھی ہوتے ہیں کہ جو اللہ تبارک ان کو جلدی بقدر ان کو عقل بھی عطا فرما دیتا ہے, ادب و اداد بھی, سمجھ بھی اور شعور بھی عطا فرما دیتا ہے. لہذا بلوغت اس میں شرط نہیں, مسلمان ہونا شرط ہے, اس میں عقل ہونا شرط ہے, اس کے ساتھ ساتھ اس کے لیے مسجد کا ہونا شرط ہے. اچھا. معتکف کا ہونا شرط ہے, بغیر مسجد کے مردوں کا اعتکاف نہیں ہوگا. مردوں کا اعتکاف مسجد نہیں میں ہوگا. بھی تو بہت ساری جگہوں پہ کہ جامع مسجد ہونی چاہیے یا کوئی بھی مسجد ہو سکتی ہے. دیکھیں پہلی پرائیورٹی تو یہ ہے کہ آپ کا محلہ, اس میں اگر کوئی معتکف ہے, اس لیے کہ یہ سنت علی الکفایہ ہے, اگر مسجد کے اندر کوئی ایک بھی معتکف نہیں بیٹھا تو سارے محلے والے گناہگار ہوں گے. صحیح. لہذا کسی نہ کسی مسجد میں ضرور بیٹھنا چاہیے, اگر کوئی بھی نہ ملے تو امام صاحب خود بیٹھ جائیں, ٹھیک ہے, تاکہ وہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ پوری ہو سکے.